जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मौलाना फजलुर रहमान ने DI खान से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस ने बहुत सौ को हिलाकर रख दिया। अब तक चहमगोइयों में बात हो रही थी कि प्रेस इलेक्शन हो ना हो, मौलाना फजलुर रहमान का इस बारे में क्या ख्याल है, KPK में क्या सूरत हाल है। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान ने वाशगाफ अल्फाज में इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दिया कि इलेक्शन अगर कुछ दिन के बाद होंगे तो कोई हरज भी नहीं है, और उन्होंने कह दिया कि इलेक्शन के हालात कोई नहीं है। PDM के कायद, PDM के सरबराह की जानिब से ये बयान बहुत मानी खेज है, और ये बयान उस वक्त आया है कि जब इलेक्शन होने में बहुत ही कम वक्त रह गया है, नया साल चढ़ा आया है और 1 महीना और 7 दिन के बाद इलेक्शन है। रो रो पीट पीट कर ये इलेक्शन का दिन आ रहा है और PDM ने मांगा है। अब जब इलेक्शन का दिन आ रहा है तो PDM के कायद इलेक्शन से खाइफ नजर आते। मौलाना फजलुर रहमान ऐसा क्यों कह रहे हैं, पहले ये बात कर लेते हैं मौलाना फजलुर रहमान ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मजीद क्या कहा, फिर उसके बाद बात करेंगे कि मौलाना फजलुर रहमान जो कह रहे हैं वो क्यों कह रहे हैं। मौलाना सियाने आदमी हैं, सोच समझ से बात करते हैं, मंतक उन्होंने पढ़ी हुई है, मुकर्रर बहुत आला है, घाट का पानी पिया है, सियासत उन्हें बहुत अच्छी तरह आती है, अब सियासी जोड़ तोड़ में महारत रखते हैं, सियासी गुफ्तगू बहुत अच्छी आती है। तो ये तो सियासतदान के लिए, और वो जो जमहूरियत पसंद सियासतदान हो उसके लिए तो सबसे बड़ी सियासत की महराज इलेक्शन होते हैं, जबकि पब्लिक सपोर्ट उसके साथ हो। तो मौलाना क्यों इस तरह कह रहे? पहले बात कर लेते हैं मौलाना ने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा। आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के, ये प्लान प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, डेरा इस्माइल खान में थी। ये पहले इसके जो नोटिफिकेशन थे या इन्विटेशन थे ये जर्नलिस्टों को दे दिए गए थे। मौलाना बहुत दिनों से पेशावर नहीं आ रहे, शायद उन्हें सिक्योरिटी खदशात हैं या कोई और रीज़न है, लेकिन वरना तो वो पेशावर में होते हैं, लेकिन पेशावर नहीं आ रहे। कुछ नामालूम सी जगहों पे रहते हैं और उसकी वजह लोग बताते हैं सिक्योरिटी में। मौलाना ने जो बात की कि 2 सूबों में हालात ठीक नहीं है सिक्योरिटी के, और उसमें उन्होंने कहा कि भाई वो 2 सूबे कौन से हैं, KPK और साथ बलोचिस्तान। यहाँ पे सूरत हाल अच्छी नहीं है, कभी यहाँ हंगामा हो रहा है, कभी वहाँ धमाका हो रहा है। फिर उसके बाद कागजात नामजदगी के हवाले से उन्होंने बात की। उन्होंने कहा कागजात नामजदगी अगर तहरीक इंसाफ वालों के नहीं कबूल हो रहे, मुस्तरद हो रहे हैं, तो अख्तर महंगल के भी मुस्तरद हो रहे हैं। तो ये तो सबके लिए बराबर है। यानी मौलाना कहना चाह रहे हैं कि झाड़ू सबके लिए फिरा है, झरलू सबके लिए फिरा। फिर मौलाना ने सिक्योरिटी थ्रेट के अपने ऊपर हमले के हवाले से ही बात की। उन्होंने कहा कि मैं उस वक्त मौजूद नहीं था, उसका पार्ट नहीं था, लेकिन वो जो काफिला था वो मौलाना का था, उसके ऊपर गोलियां चलाई गई है। ये यहां तक तो बात सही है। खुदा न खास्ता मौलाना उसमें होते तो कोई बड़ा नुकसान भी हो सकता था। मौलाना के हवाले से थ्रेट अलर्ट KPK में जारी किया गया है, सीरियस थ्रेट अलर्ट। वैसे नहीं, एक तो वैसे ही कर देते हैं ना कि अमनो अम्मा की हालात बेहतर नहीं है। मौलाना की शख्सियत को मद्देनजर रखते हुए और थ्रेट अलर्ट है KPK में, और खुदा न खास्ता कुछ होता है तो सारे मुल्क में आग लग जाएगी, बहुत खून खराबा, बहुत तबाहियों की। अल्लाह ना करे ऐसी कोई सूरत हाल हो। तो मौलाना को सिक्योरिटी के थ्रेट्स बिल्कुल मौजूद थे। अच्छा, फिर मौलाना ने इकॉनमी की बात की। उन्होंने कहा कि हमने बिजली की लोड शेडिंग ख़त्म की थी, तो बिजली की अब लोड शेडिंग दोबारा हो रही है। हमने इकॉनमी बेहतर की थी, अब इकॉनमी बदतर हो रही है। फिर उन्होंने कहा इलेक्शन कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, इलेक्शन के हालात नहीं है। वाज़े तौर पे कहा, वाशगाफ अल्फाज में कहा, हालात देख के इलेक्शन कराते हैं ना, और हालात नहीं है। और कुछ अरसे के बाद अगर इलेक्शन हो जाएंगे, चंद दिन के बाद, तो
کوئی ایسا حرج نہیں ہے۔ اچھا، اب دو تین وجوہات ہو سکتی ہیں کہ میں نے کچھ لوگوں سے بات کی کے پی کے میں جو بڑے قابل ریسورسفل لوگ ہیں، ان سے بات کی کہ مولانا کو کیا ہوا؟ پی ڈی ایم کے قائد تھے، ہر وقت نعرہ لگاتے تھے کہ ووٹ کو عزت دینی ہے، نواز شریف کا ساتھ دینا ہے اور یہ وہ، اور پنجاب میں جو صورتحال ہے اس پہ مولانا کو کوئی زیادہ تشویش نہیں ہے، کے پی کے اور بلوچستان کے حوالے سے زیادہ تشویش ہے۔ تو کچھ لوگوں نے اندر کی بات بتائی۔ اچھا، ان لوگوں کے مطابق کے پی کے میں جو عمران خان کا پلڑا ہے وہ بہت بھاری ہے انتخابی طور پر۔ ٹھیک ہے، آپ نے سارے ڈی سی او وغیرہ لگانے کے اختیار اس وقت پرویز خٹک کو دے دیے، محمود خان کو لگا دی، سب کچھ ان کی مرضی سے اس وقت ہو رہا ہے۔ اس وقت نگران وزیر اعلیٰ وغیرہ کی کوئی حیثیت نہیں ہے، پرویز خٹک سارے فیصلے کر رہے ہیں کیونکہ انہوں نے تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز بنا لیے، وہ عیاشی کر رہے ہیں۔ لیکن وہ بھی مولانا کے ساتھ مل کر بھی عمران خان کو شکست دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ اب سارا دن یہ بات ہوتی رہتی ہے کہ عمران خان کو کس طرح شکست دی جائے، اور اس آنے والے دنوں کیونکہ دن کم رہ گئے ہیں اور ہر طرح سے بیانیہ بنا لیا۔ ایک تو سیکیورٹی تھریٹ ہے، بڑے بڑے جلسے کریں گے تو خدا نخواستہ کوئی حادثہ ہوگا، کوئی سانحہ ہوگا، اس سے بھی بچ کے چلنا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے ملک میں ایک بیانیہ بھی بنانا ہے۔ اچھا، اب بیانیہ والی کہانی کے پی کے میں مولانا کی نہیں چل رہی، یہ تسلیم کرنا چاہیے۔ حالانکہ مولانا بڑے پاورفل سیاستدان ہیں، بھئی یہ تسلیم کرنا چاہیے جے یو آئی کا ہر حلقے میں، سندھ ہو، پنجاب ہو، کے پی کے ہو، 10-15 ہزار بندہ نکل آتا ہوتا ہے، ووٹ نکل آتا ہے، بندہ نکل آتا ہے۔ اچھا، وہ خائف ہے تحریک انصاف سے۔ اچھا، تحریک انصاف کی کیا چیز کے پی کے میں بڑی کلک ہو رہی ہے، لوگوں کو کیا پسند ہے، ہمارے جو پٹھان بھائی ہیں ان کو کیا چیز بڑی پسند آ رہی ہے؟ اچھا، وہ انہیں پسند آ رہی ہے اینٹی اسٹیبلشمنٹ سٹانس۔ انہیں یہ خان بڑا بہادر آدمی، ایک تو نام کے ساتھ خان لگتا ہے نا، حالانکہ یہ میاں والی والے خان ہے، یہ پشتو نہیں بول سکتے، یہ وہ والے خان ہے۔ دوسرا یہ جو ہے وہ جنرل باجوہ کو کھڑے ہو کے گالی دی، اور کے پی کے تو شروع سے ہی نا اے این پی کی ساری سیاست آپ دیکھیے کہ وہ تو ہے ہی اینٹی اسٹیبلشمنٹ سیاست، اور کے پی کے والے لوگ اسی طرح جو ہے پلے بڑے ہوئے، اسی ذہن کی طرح ذہن سازی ہوئی ہے ان کی۔ تو وہ عمران خان نے جو کچھ کیا 9 مئی کو، وہ انہیں بڑا پسند آیا ہے، سچی بات ہے۔ یہ پنجاب میں اس پہ ماتم کیا جا رہا ہے، سندھ میں اس پہ ماتم کیا جا رہا ہے، شاید کے پی کے میں اس پہ ماتم نہ کیا جا رہا ہو۔ کہہ رہے ہیں کہ وہ دلیر آدمی ہے یار، بڑا ٹھیک آدمی ہے۔ تو یہ وہاں پہ سچویشن ہے اب، اور یہ سینٹیمنٹ بڑھتا جا رہا ہے۔ مولانا کے پاس اس کا جواب نہیں ہے، تب ہی مولانا انتخابات سے قائف ہوتے جا رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی تھوڑے دنوں کے لیے لیٹ کرتے ہیں۔ اچھا، تھوڑے دنوں کا مطلب تھوڑے دن نہیں ہے، یہ یقین رکھیے کہ تھوڑے دنوں کا مطلب تھوڑے دن نہیں ہے، اس لیے کہ تھوڑے دن کا مطلب تو مطلب 10 دن اگر لیٹ کر دیں گے، لگتا تو مولانا کی بات سے یہ ہے نا کہ 10 دن لیٹ کر دیں، 15 دن لیٹ کر دیں، تو 15 دن لیٹ کرنے سے تو کوئی فرق نہیں پڑنا، یہ تو 2 سال لیٹ ہوں گے تو فرق پڑے گا نا۔ اچھا، اب اس پہ میرا نقطہ نظر سن لیں۔ میرا نقطہ نظر اس پہ یہ ہے کہ اس سارے مسئلے کا واحد حل الیکشن ہے، پنجاب ہو، سندھ ہو، کے پی کے ہو، عوام کے مینڈیٹ پر فیصلہ ہونا چاہیے۔ اگر نہیں ہوگا تو پھر ساری گڑبڑ ہو جائے گی۔ تو عوام کو فیصلہ کرنے دیں، درمیان سے نگران شگران ہٹا دیں۔ کاکڑ صاحب اب بڑے بڑے لوگوں کو برے لگنے لگ گئے ہیں، نگران کابینہ زہر لگنے لگی ہے۔ وہ جو بڑے شوق سے لائے تھے ٹیکنوکریٹ کو، وہ اب کیا میں کہوں گالیاں دیتے پھرتے ہیں، انہیں جو ہے نا یہ سارے زہر لگنے لگ گئے ہیں، بیکاز یہ ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے نا موجودہ صورتحال کو۔ تبھی آج دیکھا آپ نے کاکڑ صاحب نے بڑے غصے میں وہ بلوچستان والی پریس کانفرنس کرنی پڑی ہے انہیں، اور اس لیے کہ انہیں کہا گیا ہوگا کہ بھائی جان آپ نے کوئی نہیں ڈیفینڈ کیا، آپ کو اسی لیے لایا گیا تھا۔ تو اب
الٹیمیٹلی یا تو مارشل لا لگ سکتا ہے اور مارشل لا نہیں لگ سکتا موجودہ حالات میں، صرف الیکشن ہو سکتے ہیں. جتنی جلدی یہ الیکشن کروا کے اسٹیبلشمنٹ سائڈ پہ ہو جائے، عوام کے نمائندوں کو فیصلہ کرنے دیا جائے، اتنی جلدی یہ اس ملک کے حق میں بہتر ہوگا. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.